بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم bhatkalnews.com। ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ। یہ مکان بندر روڈ محراب, کافی مشہور و معروف نام محراب, اس وقت جناب سلیم اکرمی صاحب کی رہائش گاہ ہے۔ یہاں پر چوری کی واردات پیش آئی ہے۔ آج جمعہ صبح 11 بجے جیسے ہی ان کے مکان کے رشتہ داروں کو, مکان مالکان کے رشتہ داروں کو پتہ چلا تو پولیس میں شکایت درج کی گئی۔ کیونکہ مالک مکان بھٹکل میں موجود نہیں ہیں, یہ دیکھیے چوروں نے اس طرح سے گھر کے اندر داخل ہوئے۔ داخلے کا دروازہ ہے, اندر آ کر کے اس طرح سے چوری کی واردات انجام دینے کی کوشش کی گئی, مگر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ چوروں کو کوئی خاص فائدہ حاصل نہیں ہوا۔ شاید بڑے ارمانوں اور حسرتوں کے ساتھ آئے تھے کہ ان کے ہاتھ کچھ لگے گا, مگر گھر والوں کے مطابق اس طرح سے دیکھیے کپڑوں کو تو بکھیر کر رکھ دیا ہے۔ پوری طرح سے جو کوشش کرنی تھی انہیں, الماریوں میں سے پورے سامان کو نکال دیا, پوری طرح سے کوشش کی, لیکن نہ سونا نہ زیورات ان کے ہاتھ لگا اور نہ ہی نقد رقم, کیونکہ گھر والوں نے پہلے سے ہی یہاں پر کوئی اس طرح کا قیمتی سامان نہیں رکھا تھا۔ اس لیے یہ دیکھیے جیولری باکس کو بھی کنگال کر دیکھا گیا, مگر شاید ان کے ہاتھ کچھ نہیں لگا۔ آج کاروار سے ڈاک اسکواڈ نے آ کر کے چھان بین کی اور چوروں کے نشانات وغیرہ کو جانچا اور پرکھا ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ اس کا کیا نتیجہ برآمد ہوتا ہے۔ یہ دیکھیے پورے روم اوپر اور نیچے جتنے بھی روم تھے وہاں پر انہوں نے کوشش کی, لیکن ان کے ہاتھ کچھ نہیں لگا۔ ہو سکتا ہے کہ معمولی کچھ چیزیں, کچھ نقد یا دوسری چیزیں انہوں نے چوری کی ہو, مگر اس بڑے گھر میں جس حسرت و ارمان کے ساتھ وہ آئے تھے اس میں چوروں کو پوری طرح سے ناکامی ہوئی۔ لیکن پولیس تحقیقات کر رہی ہے اور ان چوروں کا سراغ لگانا ضروری ہے, اس لیے کہ دوبارہ بھٹکل کے گھروں میں اس طرح سے چوری کی واردات پیش نہ آئے۔ آئندہ انشاءاللہ پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ۔